ماہ سیام سے قبل عوام کو ملے گا مہنگائی کا بمپر تحفہ حکومت عوام پر ایک بار پھر پیٹرول بم گرانے کو تیار اوگرا کی جانب سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کی سمری ارسال پیٹرول کی قیمت میں 14.37 روپے فی لیٹر اضافے کی سفارش شہری پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں نوبارہ اضافے کے خلاف پھٹ پڑے مہنگا نہ کرے تو بہتر ہے آگے عوام غریب ہے مہنگائی ہو رہی ہے یار اور کیا ہونا ہے ہم تو اتنے تنگ ہیں مزدور بندے ہیں اقدام ہے بڑھانا تو اچھا اقدام نہیں ہے اس میں ہم کیا کہہ سکتے ہیں مجبور ہیں ڈلوائیں گے 14 روپے کیا 28 روپے بھی کر دیں پھر بھی ڈلوائیں گے پنجاب کا بلدیاتی نظام صرف چند گھنٹوں کا مہمان بلدیاتی نظام کا بل ایوان سے منظور کروانے کے لیے کوشش آخری مراحل میں داخل تبدیلی سرکار آج نیا بلدیاتی نظام ایوان سے منظور کروانے کے لیے سرگرم ہو گئی زراعت کے مطابق حکومت کی جانب سے تمام اراکین اسمبلی کو اجلاس میں اپنی شرکت یقینی بنانے کی ہدایت منتخب نمائندگان کو ہٹا کر سرکاری افسران کیوں بلدیاتی نظام کے خلاف میئر بہاول پور نے تبلے جنگ بجا دیا روہی سے گفتگو میں کہا کہ ہر پلیٹ فارم پر نئے نظام کی مخالفت کریں گے پہلی بات تو یہ ہے کہ پاکستان میں یہ نیا تجربہ ہونے جا رہا ہے کہ ایک جمہوری حکومت جمہوری انداز میں جماعتی سطح پر کامیاب ہونے والے تمام نمائندوں کو اپنی خواہش پر ہٹانے جا رہی ہے صرف اس لیے کہ ہم سب مسلم لیگ نون سے ہیں ضلع کونسل ملتان کے اجلاس میں ترقیاتی کام فوری طور پر مکمل کرانے کی قرارداد منظور دھور کوٹ سے گزرنے والی سڑک کا نام چنر کوٹ رکھنے کی قرارداد بھی منظور کر لی گئی ادھر ضلع کونسل لودھرا کا اجلاس بلدیاتی ایکٹ 2019 کے خلاف مشترکہ قرارداد منظور بلدیاتی اداروں کے تحفظ کے لیے ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ شہر اولیاء میں نکاسی و فراہمی ایپ کا نظام ڈاواڈول ہونے لگا ملتان واسا شدید مالی بحران کا شکار تبدیلی سرکار نے سالانہ 37 کروڑ روپے کی سبسڈی ختم کر دی سبسڈی ختم ہونے پر واسا کا نادہندگان کے خلاف بھرپور بریک ڈاؤن کا فیصلہ نادہندگان سے 1.25 ارب سے زائد کی وصولی کرنے کی ٹھان لی ملتان کے بچوں کو ڈائریا نے اپنی لپیٹ میں لے لیا شہر کے اسپتال ڈائریا کے مریضوں سے بھر گئے روزانہ 700 بچے مختلف اسپتالوں میں لائے جانے لگے ڈاکٹر کی والدین کو صفائی اور کھانے پینے میں احتیاط برتنے کی ہدایت بہاولپور وکٹوریا ہسپتال ایمرجنسی کی ایکس رے مشین 1.5 ماہ سے خراب مریضوں کو دوسرے ڈپارٹمنٹ میں ریفر کیا جانے لگا رش کے باعث متعدد مریض مہنگے داموں ٹیسٹ کروانے پر مجبور سناوہ ہسپتال میں بڑے پیمانے پر کرپشن کا انکشاف 9 سال سے او پی ڈی میں مریضوں کو عام کاغذ پر نسخہ لکھ کر دیا جانے لگا گورنمنٹ کی جانب سے پرنٹ شدہ ٹکٹ کے لاکھوں کے فنڈز انتظامیہ کی کرپشن کی نظر جبکہ ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر اقبال کا کہنا ہے کہ ذمہ داروں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی میڈیسن وغیرہ بھی ہمارے پاس کچھ شارٹ ہیں اور ساتھ ہی جو یہ پرچیاں وغیرہ ہیں یہ بھی کچھ شارٹ ہو گئی ہیں اسٹیشنری وغیرہ تو ہم یہ پرووائڈ کریں انشاءاللہ اسی ہفتے کے اندر یہ ساری چیزیں پرووائڈ ہو جائیں گے ملتان کے سرکاری ہسپتالوں میں ادویات کی کمی کا مسئلہ ہوگا حل ادویات کے مسائل کے حل کے لیے کمیٹی تشکیل اے ڈی سی فائنانس میڈیکل سپرنٹینڈنٹ شہباز شریف ہسپتال کمیٹی میں شامل جنوبی پنجاب میں تعلیمی نظام بہتری کی جانب گامزن متعدد شہروں میں انصاف آفٹر نون اسکول پروجیکٹ کا آغاز لودھرا کے 13 کہرول بکا کے 7 اور دنیا پور کے 4 اسکول میں سیکنڈ ٹائم کلاسز شروع لڑکوں کو عمدہ سائیکلز اور لڑکیوں کو 15,000 سالانہ ٹراولنگ الاؤنس دیا جائے گا ملتان کے ٹریفک وارڈنز کے لیے اچھی خبر موسم گرما میں چیف ٹریفک آفیسر ہما نصیب کا احسن اقدام شاہراہوں پر ڈیوٹی دینے والے وارڈنز کو ملیں گی سہولیات سی ٹی او کے جھنڈا پانی اور مشروبات ڈیوٹی کی جگہ پر فراہم کرنے کے احکامات سایہ دار کیبن اور دھوپ سے بچاؤ کے لیے چھتریاں بھی فراہم کرنے کی ہدایت
محکمہ اکساس کی سمارٹ لسٹ سے شہریوں کو خار کر دیا. ڈیرہ غازی خان اکساس دفتر میں سمارٹ کارڈ اور نمبر پلیٹوں کا مسئلہ حل نہ ہو سکا. 22,000 کے قریب نمبر پلیٹ، 8,000 سمارٹ کارڈ جاری نہ کیے جا سکے. ساحلین اکساس دفتر کے چکر لگانے پر مجبور. اور محکمہ انہار ملتان نے ملازمین کے حق پر پانی پھیر دیا. مشینری ڈویژن کے ملازمین کا 8 ماہ سے تنخواہیں نہ ملنے پر احتجاج. ملازمین کے گھروں کے چولہے جھڑنے پڑ گئے. مظاہرین کا ورک چارج ملازمین کو مستقل کرنے کا بھی مطالبہ. مطالبہ تسلیم نہ کرنے کی صورت میں احتجاج وسیع کرنے کا فیصلہ.